السلام علیکم گائز، جیسے کہ آپ دیکھ سکتے ہیں اس وقت ہم ہیڈ مارلا کے پل کے اوپر کھڑے ہیں، اور یہ اس وقت اپنے کلاس کے بوائز ہیرو، اپنے لیجنڈز، یہ اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں جیسے کہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اور اس وقت یہ ہمارے کچھ اور لڑکے آ رہے ہیں پیچھے سے، یہ مبشر بلی صاحب اور یہ رحمان۔ اور اس وقت جیسے کہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ٹوڈے اس وقت جو پانی ہے نا ہیڈ مارلا کا، بہت صاف ستھرا ہے، سب نئی زیادتی نہیں، صاف ستھرا، میں بھی تھک چکی ہے۔ نہیں نہیں یار، یہ لو بھائی آئیو آئیو، جنہیں سیل کی جانی بڑیاں بن گئی ہیں، بڑیاں بن گئی ہیں، بڑیاں بن گئی ہیں۔ یار اللہ تیری قسمت آ رہی ہے، چلو ٹھیک ہو گیا بھائی، یہ دیکھ سکتے ہیں ابھی تقریباً سارے دو دڑے کھلے ہوئے ہیں، وہ بھی ہلکے ہلکے سے گروپ چاڑیا کر۔ یہ دیکھیں مدثر جلال، بڑے پاپا از ہیئر، او نو، پورا ماحول ہے بھائی جی اس وقت۔ او ادھر رکھے موبائل، تھوڑا سا پانی میں نہ گر جائے، اپنا نہیں ہے، اپنا نہیں ہے بھائی، کسی کا یہ روٹی پروٹوکول کھلنے لگا ہے، اللہ فضل کے ساتھ۔ قائد طلبہ، یہ دیکھ سکتے ہیں ہم بہت اونچا کھڑے ہیں، تھوڑا ہم گرنے والے ہیں، سارے اب ادھر آ یار، اور یہ اپنے نہ آیا تھا، آئی ڈونٹ نو۔ اور اس وقت بہت تیزی کے ساتھ بھاگتے ہوئے جا رہے ہیں، اور یہ آگے ہیں ہمارے بندے نے متعارف کرانا بھاجی، یہ آ رہے ہیں ہمارے، اوے کلوز آ رہا تو نکل، یہ ہیں ہمارے عبد الرحمان بھائی، ٹھیک ہے نا۔ اس وقت ہم ہیڈ مارلا کے پل کے مین پل کے اندر، یہاں کسی کو اندر آنے کی اجازت نہیں، کہ بس ہمارے گجر بھائی کی مہربانیاں ہیں، انہوں نے پروٹوکول کیا ہے۔ اور اگر نیکسٹ سیلیبریٹی ہمارے ساتھ مبشر بلی صاحب، جیسے دیکھ سکتے ہیں ان کا قد بہت لمبا ہے، پر جو ہے نا عقل ان کی گٹیوں میں ہے۔ نو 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 برو بھائی، یہ بہت انٹیلیجنٹ بنے ہماری کلاس میں، ٹھیک ہے نا، انہوں نے ایم بی اے کر کے انہوں نے پی ایچ ڈی کر لی ہے، ایم بی اے کر کے ڈی اے کر رہے ہیں۔ اور یہ دیکھ مطلب سیلبریٹی آف زامن ملک، جنہوں نے اس وقت ہمیں ہیڈ مارلا پہ انوائٹ کیا ہوا ہے، اور یہ ان کی مہربانیاں ہیں، ہم اس پل پہ آنا ہمیں نصیب ہوا، ٹھیک ہے، جیسے کہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اور اس وقت یہ دامن بہت خوش لگ رہے ہیں ہمیں، اور جیسے کہ آپ دیکھ سکتے ہیں ایک سیلیبریٹی ہماری رہ چکی ہے، مسٹر طاہر بلال، جو بہت ذلیل ہو چکے آئے ہیں، اور ٹھیک ہے، یہ دیکھ سکتے ہیں طاہر بلال، انہوں نے ہمارے لیے کچھ گفٹ لے کے آئے ہیں، لیز وغیرہ بوتلیں، جو مجھے ملنی نہیں، ان شاء اللہ ملیں گی بھائی، ملیں گی ملیں گی۔ اور یہ ہم اس وقت کراچی کی نہر پہ، اور
لو گائز اس وقت ہمارے ساتھ اور دو لڑکے شامل ہو چکے ہیں ہمارے ٹیم کے, اور اس وقت ہم اس نظارے کے اندر گھس چکے ہیں جہاں ہم گھسنا چاہتے تھے, ٹھیک ہے, اور بہترین نظارہ فل مور ٹور. ہائے یہ دیکھ سکتے ہیں, پک لو بیٹا, اچھا اچھا پک لو, نہیں نہیں تھوڑی اب بنے گی تیری باڑی. او بھائی او بھائی او بھائی, واٹ از انٹرو نا دئیے اپنا, انٹرو نا دئیے اپنا. ہائے گائز ہاؤ آر یو, جیسے کہ آپ دیکھ رہے ہیں ہماری فرسٹ ویڈیو تھی, ہم نے بہت محنت, یہ ہماری بلاگر ویڈیو ہے, ٹھیک ہے, بلاگر نہیں ہو یار, کیا تھی انٹرو, کون سا ریپ گئی یہ پلی صاحب کو ریپ بتائیں گائز, جیسے کہ بلی صاحب کہہ رہے ہیں ریپ ہو جائے, تو اب بلی صاحب آپ کو ریپ کو گا کے دکھائیں گے. کیوں بلی صاحب آپ کون سا ریپ اپنے گائے کو سنا, طالب لال آپ کو ذلیل ہو کے کیسا فیل ہو رہا ہے, اپنے دوستوں کے ساتھ مل کے کیسا فیل ہو رہا ہے, بہت اچھا لگ رہا ہے, ٹھیک ہے, جیسے کہ اسما کی غلطی کی وجہ سے یہ بھائی ہمارا رستہ بھٹک چکے تھے اور بہت ذلیل ہوئے, ہم نے ان کو بہت مس کیا, ٹھیک ہے, اور ان کی گاڑی بھی پنچر ہو گئی, انہیں بہت نقصان کا مزہ اٹھانا پڑا, ٹھیک ہے, ٹھیک ہے بھائی, آستہ آستہ ہمارے ساتھ رہے نا, اب آپ کی ویڈیو بن جائے گی. یہ پیچھے ہیں آئے زامن بھائی جی, سارے پہلے زامن ہی نہ لیا ہے, زامن ہی نہ لیا. یہ ہمارا ڈی اے کا لاسٹ ایئر ہے جس کا ہم انجوائمنٹ پورے پرکدوس سے مزہ اٹھا رہے ہیں, یہ پیپروں میں پتہ چلے گا کیا بن رہا ہے ان کا. اور اس وقت جیسے کہ آپ دیکھتے ہیں ہماری کتابیں, اور یہ جیسے لگڑ کھل گیا ہے اس وقت, واہ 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 واہ, مطلب